رضا کی جیسے سنا ہر وقت واجب ہے میرے اللہ کی جیسے سنا ہر وقت واجب ہے اسی طرح محمد سے وفا ہر وقت واجب ہے یہ اٹھنے والے ہاتھ اس جشن سے خالی نہ جائیں اللہ کرے یہ مرادیں لے کے جائیں میرے اللہ کی جیسے سنا ہر وقت واجب ہے اسی طرح محمد سے وفا ہر وقت واجب ہے عبادت اور ولایت میں تقابل ہو نہیں سکتا سلامت رہے یہ اٹھنے والے ہاتھ ابھی خیرات عطا فرمائے ان کو عبادت اور ولایت میں تقابل ہو نہیں سکتا عبادت وقت پر واجب ملا ہر وقت واجب ہے بولو سارے حیدر آپ کے بولنے کا شکریہ مولا خیرات عطا فرمائے یہ اٹھنے والے ہاتھ اسی سال مولا مولا حسین کی ذریعے کو لگے میں نے کہا کہ عبادت وقت پر واجب بلا ہر وقت اب سننا سننا جتنے ولایتی چہرے بیٹھے ہیں ان کو فرمانا کہ علی کا نام لیتا ہے منافق کٹ کے گرتے ہیں پیچھے والے بھی یاد رکھو تھوڑا سا علی کا نام لیتا ہوں منافق کٹ کے گرتے ہیں سوال میں کروں گا جواب آپ نے دینا ہے ہاتھ اٹھا کے تائید کرنا کرنا بس سوال صحیح ہو علی کا نام لیتا ہوں منافق کٹ کے گرتے ہیں بتاؤ اے علی والو میری تلوار کیسی ہے یہ گھما کیمرہ میرے بھائی ذرا ذرا پتا لگے آپ کے کیمرے کے اندر پوری دنیا کو پتا لگے یا یہ ولایت علی کیسے سنی جا رہی ہے دونوں ہاتھ اٹھا کے نظر میں سر نعرہ پورا نعرہ حیدر علی سلامت جوانوں ماتمی میرے سامنے بیٹھے ہیں جتنے ماتمی ہیں اللہ کرے ماتمی کا ہاتھ نیچے نہ ہو ہاتھ اگلی ماتمی کے لیے ہے جو غداری کے خلاف بولتے ہیں نا ماتم کے خلاف بولتے ہیں بات میں انہیں کرنے لگا ہوتا ہوں جو فرمانا علی کا نام لیتا ہوں منافق کٹ کے گرتے ہیں بتاؤ اے علی والو میری تلوار کیسی ہے وہ جو علی کے نام پہ فتوے دیتے ہیں نا وہ جو عزاداری کے خلاف فتوے دیتے ہیں ماتم کے خلاف فتوے دیتے ہیں ان کی جو پرسنالٹی ہے وہ تو اپنے ذہنوں میں ہے نا توجہ فرمائیے گا بتاؤ اے علی والو میری تلوار کیسی ہے سجا ہے سجا لے چاہے جتنا بھی تو اپنے آپ کو مفتی مگر یہ شکل تو تیری کسی مردار جیسی ہے سلامت رہے آباد رہے میں ایک کلام پیش کر رہا ہوں یہیں سے اندازہ ہوگا کہ آپ اس پیار کو بیٹھ کر مجھے سنیں گے کہیں خفی ہے بابا بابا کہیں خفی ہے بے شمار
کہیں جلی جوانوں بولنا بولنا آپ کی سماج سے بھروسہ کرتے ہوئے اس کلام کا انتخاب کیا ہے کہیں خفی ہے کہیں جلی ہے کہیں ولی ہے خدا نہیں ہے کہیں خفی ہے کہیں جلی ہے کہیں وہ بندہ پرور ہے اور بندوں کی بندگی ہے خدا نہیں ہے بھئی شاد رہے اٹھنے والے ہاتھ زندہ باد جناب آدم کی وجہ ہل کر جناب آدم کی وجہ ہل کر اسی سے باقی ہے آدمی میرا مان رہ جائے میں نے بھروسہ کیا آپ کی توجہ فرمانا جناب شکم میں بچوں کا عکس کھینچا بدن میں اس نے ہی روح کی بھئی ہاتھ ہاتھ نیچے نہ ہو توجہ علی بن ولی اللہ پڑھنے والے کا ہاتھ نیچے نہ ہو دونوں ہاتھ اٹھا کے بولو ہے غریب شکم میں بچوں سچ ہے اسی کے قبضے میں موت ہی ہے خدا نہیں ہے تو بلا لے توجہ سلامت رہے آباد رہے شاد رہے جلا حیدر حیدر کا نعرہ لگوایا حیدر حیدر بول رہا ہے کانوں میں لس کھول رہا ہے ایک علی کے نام کا نعرہ سب کے شجرے کھول رہا ہے بولو حیدر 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 ح
لفظ ہے مثل مثل ہوتا ہے اس جیسا ایک ہوتا ہے مسلسل جیسے آئینے میں آپ اپنا چہرہ جب دیکھتے ہیں تو وہ آپ جیسا نہیں ہوتا آپ کی مسل ہوتا ہے ٹھیک ہے نا اب یہ مسل اور مسل میں فرق میں نے بتا دیا آپ کو توجہ فرمائیے گا شیر پیش کر رہا ہوں کہ اسی کی مرضی وہ ایک بندہ ہے کبریا کا لکھا یہی ہے خدا نہیں ہے وہ ایک بندہ ہے کبریا کا لکھا یہی ہے خدا نہیں ہے توجہ اسی کی مرضی خدا اسے سمجھنے کی ضد نہ کرنا شیر اس کے لیے ہے جو علی کو مانتا ہے جو سوچتا ہے وہ ہاتھ اسے بغلوں میں دبا لے اسے سمجھنے